तो जी आज होने वाला है नात कंपटीशन अंजल और जैनब के दरमियान। आपने हमें बताना है कि किसकी नात सबसे अच्छी होती है। ठीक है, तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और अगर आपको हमारी नात अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर भी जरूर करना है। तो जी सबसे पहले नात कौन पढ़ेगा? मैं पढ़नी है। चलो टॉस करते हैं। ऐसे किया था ना तो मैं पढ़ सकती। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی مدنی النبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے چلو جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے پھر دوست بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی مدنی یل عربی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے تو آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ کس کی نعت سب سے اچھی ہے میری ہوگی میں نے کہا تھا مجھے کہنا اچھی ہے وہ کہیں گے کتنے جاہل بچے ہیں دل رکھ لینا